अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो क्लास हम पढ़ने जा रहे हैं वो है जमात चारम। मजमून जो आज हम पढ़ेंगे वह उर्दू। अनवान है आज हमारा रास्ता चलने के कायदे। प्यारे बच्चों, रास्ता चलने के कायदे यानी कि रास्ते चलने के असूल, सड़क पे चलने के असूल, चाहे हम पैदल चलते होंगे या गाड़ी में चलते होंगे या खुद गाड़ी चलाते होंगे, तो रास्ते चलने के जो उसूल होते हैं, जो कायदे होते हैं, जो कानून होते हैं, उस पर हमें किसी भी सूरत में हर हाल में अमल करना ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, जब हम रास्ते जो चलने के जो कायदे हैं, जो कानून हैं, जो उसूल है, अगर हम उस पर अमल करेंगे तो हम महफूज रह सकते हैं। प्यारे बच्चों, खुदा न खास्ता अगर किसी वक्त हमने इन उसूलों पे, इन कानून पे, इन कायदों पे हमने लापरवाही बरती तो खुदा न खास्ता हमें नुकसान उठाना पड़ेगा। प्यारे बच्चों, इसलिए जो आज हम ये क्लास लेंगे ये इसी के बारे में है, जो हम रास्ते से चलते, चाहे हम पैदल चलते होंगे या गाड़ी चलाते होंगे, तो हमें ये ज़रूरी ये कायदे, ये उसूल अपनाने होंगे। प्यारे बच्चों, आपने देखा होगा जब हम सड़क पे चलते हैं, रास्ते पे चलते हैं, चाहे पैदल चलते होते हैं या गाड़ी में, तो हमें कुछ बोर्ड्स वगैरह इस सड़क पे बनाए हुए नज़र आते हैं। उन पे मुख्तलिफ़ किस्म के निशानात होते हैं, अलामत होते हैं। प्यारे बच्चों, हम देखते हैं आज उन्हीं पे बात करेंगे हम कि जो रास्ते पे, जो उन बोर्डों पे जो निशान वगैरह बनाए हुए होते हैं, उनका क्या मतलब होता है। प्यारे बच्चों, जब हमें इनका पूरा मतलब पता होगा तो हम बिल्कुल आसानी से सड़क पर चल सकेंगे, चाहे हम पैदल चलते होंगे या गाड़ी चलाते होंगे। प्यारे बच्चों, सबसे पहला जो निशान हमने बोर्ड पे बनाया है, ये एक एरो हमने बनाया है, इसको हमने बिल्कुल दाएं की तरफ ये एरो, इसका तीर बनाया है। इसका मतलब होता है यानी सड़क आगे जाकर दाएं को मुड़ती है। प्यारे बच्चों, जहां पर ये निशान बनाया होता है तो वहां इसका मतलब यही होता है कि थोड़े से आगे जाकर ये सड़क दाएं को मुड़ती है। तो हमें उस वक्त एहतियात बरतना चाहिए, क्योंकि जो ये मोड़ होता है, जो ये मोड़ होता है, उसमें आगे भी गाड़ी आती होगी, यहाँ से भी हम जाते हैं गाड़ी चलाते हैं, वहाँ से भी गाड़ी आती हैं, तो उस वक्त हमें बिल्कुल अपनी जो गाड़ी की स्पीड होती हैं वो थोड़ी बहुत कम करनी पड़ती हैं, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर हम फुल स्पीड में जाएंगे, आगे भी गाड़ी वाला जो चलाता होगा वो फुल स्पीड में आएंगे, खुदा न खास्ता कोई भी हादसा हो सकता है। इसलिए हमें इस पर ज़रूरी ये अमल करना चाहिए कि जहाँ पे ये निशान बनाया हुआ होगा, इसका मतलब ये है कि थोड़े से आगे हम और जाके ये सड़क दाएं को मुड़ती हैं। इसी तरह से प्यारे बच्चों, ऐसा ही एक निशान बनाया हुआ होता है और किसी जगह पे, सड़क पे, जहाँ पे उसका ये जो एरो होते हैं, जो तीर होता है, ये बाएं तरफ बनाया हुआ होता है। इसका मतलब होता है सड़क के बाएं तरफ मुड़ने की अलामत, यानी कि इससे हमें ये इशारा मिलता है कि आगे, थोड़ा आगे और जाके ये जो सड़क जिस पे हम चलते हैं ये बाएं को मुड़ती है। प्यारे बच्चों, इसी तरह से जब हम किसी जगह, चाहे वो खास कर ये शहरों में होते हैं, बाज़ारों में होते हैं, जैसे वहाँ ये ज़रब लगाया हुआ होता है बोर्ड पे, इसका मतलब होता है कि आगे चौराहा है। चौराहा कहते हैं प्यारे बच्चों जहाँ ये चारों तरफ सड़कें आके एक ही जगह मिलती है, उसको चौराहा कहते हैं। वहाँ हमें ये इशारा दिया जाता है कि आप अपनी गाड़ी की जो रफ्तार है, जो स्पीड है, ये कम करें, क्योंकि ये यहाँ पे चौराहा है, यहाँ चारों तरफ गाड़ियाँ इस वक्त आ रही होती है। इसका मतलब ये होता है कि ये यहाँ जो ये चौराहा है, चौराहा का मतलब होता है प्यारे बच्चों जहाँ पे चार सड़कें आके मिलती है। प्यारे बच्चों, इसी तरह से किसी जगह हम बोर्ड पे, सड़क पे ये निशान देखते हैं कि जहाँ पे ये जड़ जैसे बनाए होते हैं, इसका मतलब होता है कि आगे रास्ता टेढ़ा है। हमें वहाँ एहतियात करना चाहिए कि आगे रास्ता टेढ़ा है, कभी दाएं की तरफ जाते हैं, कभी बाएं की तरफ जाते हैं, वहाँ भी हमें ये एहतियात करना चाहिए कि अपनी गाड़ी की रफ्तार कम करनी चाहिए। बहुत बड़े एहतियात से हमें गाड़ी चलानी चाहिए, चाहे हम पैदल ही क्यों नहीं चलते होंगे, तो वहाँ ये एहतियात हमें ज़रूरी करना है, क्योंकि गाड़ी जो उसकी रफ्तार जो होती है वो तेज़ होती है। खुदा न खास्ता कहीं ये गाड़ी ऐसे इन मोड़ों में कहीं इधर उधर ना जाइए। प्यारे बच्चों, इसी तरह से किसी जगह पे जो मैंने ये वहाँ ये TD एक लाइन डाली है, इसका मतलब होता है कि आगे सड़क नाहमवार हैं,
کہ جو آگے جا کے تھوڑا سا آگے جا کے یہ سڑک جو ہے یہ ناو ہے، یعنی کہ اس کے گڑے وغیرہ ہیں یا اوپر نیچے یہ سڑک ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ پیارے بچوں کسی جگہ پہ لکھا ہوتا ہے وہ بورڈ پہ ایس بی یعنی کہ رفتار، اس کا مطلب ہوتا ہے آپ اپنی گاڑی کا رفتار کم کیجیے، کیوں کہ آگے سکول ہیں یا اس طرح سے کسی جگہ جو ہاسپٹل وغیرہ ہوتا ہے وہاں بھی ایسے نشانات بنائے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں بھی ہمیں چاہیے کہ اپنی گاڑی کا رفتار کم کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں اسی طرح سے جو نیچے ہم نے یہ لائن بنائی ہے، ایک یہ پٹری جیسی بنائی ہے، کسی جگہ سڑک پہ یہ نشانات ہوتے ہیں بورڈ پہ بنائے ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے ہوشیاری سے چلے، آگے ریلوے پھاٹک ہیں۔ پیارے بچوں ریلوے پھاٹک اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر جو ریلوے جو لائن ہوتی ہے وہ اس جس سڑک سے گاڑیاں چلتی ہیں اس پہ پار کرتی ہیں، اس جگہ پہ یہ نشانات بنائے ہوئے ہوتے ہیں، اسی کو پھاٹک کہتے ہیں، ریلوے پھاٹک اسی کو کہتے ہیں۔ پیارے بچوں جب ہم ان اصولوں پہ ان قاعدوں پہ عمل کریں گے بالکل تو ہم بہت سارے حادثوں سے بچ سکتے ہیں، ہم اپنی جان و مال کی بھی حفاظت کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہے ہم پیدل چلتے ہوں گے، چاہے ہم گاڑی چلاتے ہوں گے، تو اس وقت ہمیں ان جو یہ علامات جو بورڈوں پہ بنائے ہوتے ہیں، نشانات بورڈ پہ بنائے ہوتے ہیں، ان کی طرف دھیان دینا چاہیے کہ ہمیں یہ کیا کہتے ہیں، نشان ہمیں کیا اشارہ کرتا ہے کہ کس طرح سے آگے سڑک ہیں، کیا آگے جا کے سڑک دائیں کو مڑتی ہے یا آگے جا کے سڑکیں بائیں کو مڑتی ہیں، یا آگے چوراہا ہے یا آگے راستہ خراب ہے یا ٹیڑھا ہے۔ تو اسی طرح سے ہمیں ان سب چیزوں پہ عمل کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں یہ تھے وہ نشانات جو اکثر و بیشتر جب ہم ہائی وے پہ چلتے ہیں، راستے پہ چلتے ہیں، جو نیشنل ہائی وے ہوتے ہیں، خاص کر ان سڑکوں پہ یہ بورڈ لگائے ہوئے ہوتے ہیں، تو ہمیں بالکل ان پہ عمل کرنا چاہیے اور احتیاط برتنا چاہیے، تو تب بھی ہم بہت سارے حادثوں سے بچ سکتے ہیں۔ پیارے بچوں آپ کو پتہ ہے جب ہم راستے سے چلتے ہیں تو ہمیں بائیں جو سائڈ جو ہوتا ہے راستے کا وہی اختیار کرنا، وہاں سے جانا ہوتا ہے۔ پیارے بچوں آپ جب بھی سکول جاتے ہوگے یا کسی بھی کام سے آپ باہر نکلو گے سڑک پہ تو آپ اپنا سائڈ سے چلنا چاہیے، جو ہمارا جو اپنا سائڈ ہے وہ دایاں سائڈ ہوتا، وہ بایاں سائڈ ہوتا ہے، ہمیں لیفٹ سائڈ سے چلنا چاہیے۔ ہر وقت ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے جب بھی ہم سڑک سے چلے ہمیں سڑک کے کنارے لیفٹ سائڈ سے چلنا چاہیے، جو فٹ پاتھ وغیرہ ہوتے ہیں ان پہ۔ پیارے بچوں اسی طرح سے ہماری جو یہ کتاب ہے اس پہ اسی کے بارے میں ایک سبق درج کیا گیا ہے۔ آپ اپنی کتاب پہ پیج نمبر 52 نکالے گا، یعنی کہ پیج نمبر صفحہ نمبر 52 نکالے گا۔ پیارے بچوں میں آپ کی سکرین کے سامنے یہ کتاب لاتا ہوں تو آپ غور سے دیکھے گا کہ اس کتاب پہ ہمیں اس راستے چلنے کے اصولوں کے بارے میں، قاعدوں کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے۔ پیارے بچوں آپ اپنی کتاب نکالے پیج نمبر 52۔ پیارے بچوں جو ہماری جو کتاب ہے اس پہ کچھ الفاظ اوپر لکھے گئے ہیں، جیسے کہ پیدل، آمد رفت، چوراہا، خط، مطلب۔ پیارے بچوں پیدل کہتے ہیں کہ جو ہم پیدل چلتے ہیں، جو اپنے ہم ٹانگوں سے چلتے ہیں، گاڑی کے بغیر جن چلتے ہوتے ہیں۔ اس طرح سے آمد رفت کہتے ہیں پیارے بچوں کو آنا جانا، یعنی کہ آنا جانا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جب ہم راستے چلتے ہیں ہم یہاں سے جاتے ہوتے ہیں، وہاں سے اور کوئی آتا ہوگا، اس طرح سے جب ہم گاڑیاں چلاتے ہیں وہاں سے بھی گاڑیاں آتی ہیں، یہاں سے بھی ہم گاڑی لے کے جاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں آمد رفت، یعنی کہ آنا و جانا۔ پیارے بچوں اس کے بعد ہے تیسرا لفظ چوراہا ہے۔ چوراہا کا مطلب ہوتا ہے جہاں چار سڑکیں ایک ہی جگہ ملتی ہے۔ اس طرح سے جو یہاں چوتھا لفظ دیا گیا ہے خط کہتے ہیں پیارے بچوں لکیر کو، یہ لکیر سڑک کے اوپر کسی جگہ کھینچی ہوئی بنائی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے مطلب کا معنی ہوتا ہے معنی ہی۔ پیارے بچوں اسی طرح سے آپ دیکھیں راستہ چلنے کے قاعدے، یعنی کہ راستے چلنے کے اصولوں پہ ہم آج کلاس لیں گے۔ پیارے بچوں آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اس کتاب پہ کس خوبصورت انداز میں یہ لیسن تیار کی گئی ہیں، آپ غور سے دیکھے گا۔ بچوں آئے آج ہم سڑک پر آمد رفت کے کچھ قاعدے سیکھیں گے۔ پیارے بچوں جو قاعدے ہم نے سیکھنے ہیں وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ راستے چلنے کے جو قاعدے ہوتے ہیں، جو اصول ہوتے ہیں، ان پہ ہمیں کسی بھی صورت میں ہر حال میں عمل کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں اسی طرح سے آپ دیکھیں استاد کی زبانی یہ سن کر سبھی بچے چپ چاپ کان دھر کر سننے لگے۔ پیارے بچے آپ دیکھو جب استاد کلاس میں آیا تو اس نے اپنے جو کلاس کے جو بچے ہیں ان سے کہا آؤ بچوں آج ہم سڑک پر جو ہم چلتے ہیں اس کے جو قاعدے کے بارے میں اصول کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ کہتے ہیں کہ یہ سن کر سب بچے چپ
چاپ استاد کی طرف دین دے کر سننے لگے کہ یہ ہمارا استاد ہمیں کیا کہے گا۔ استاد نے نرم اور شیرین لہجے میں یوں کہنا شروع کیا۔ جو استاد محترم تھا اس نے بالکل نرم زبان اور شیرین یعنی کہ میٹھی زبان سے لہجے کہتے ہیں کلام کو آہستہ سے بچوں کو یہ سمجھانا شروع کیا کہ جو ہم راستے سے چلتے ہیں، جو ہم سڑک پہ چلتے ہیں، ہمیں کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ پیارے بچوں آگے دیکھو تو استاد نے کیا کہا، دوستو سڑکوں پر عام طور پر پیدل چلنے والوں اور گاڑیوں کی رفت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ہمیں پتہ ہے، جب ہم بھی سڑک پہ چلتے ہیں یا ہم کہیں بازار جاتے ہیں یا اور کہیں شہر میں جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سڑک پر پیدل چلنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی تعداد بہت ہوتی ہے، ان سے زیادہ گاڑیوں کی تعداد ہوتی ہے، اس لیے حادثوں کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ شہر میں پیارے بچوں یہ جہاں پہ زیادہ اہم ربط ہوتا ہے گاڑیوں کا، پیدل چلنے والوں کا، وہیں زیادہ خطرہ لاحق ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ کہیں پہ کوئی حادثہ نہ ہو جائے۔ پیارے بچوں اسی طرح سے آپ دیکھیں ان حادثات اور ان کے نقصانات سے بچنے کے خاطر کچھ قاعدے مقرر ہیں جن پر عمل کرنا ضروری ہے۔ پیارے بچوں کہتے ہیں کہ استاد ان بچوں سے کہتے ہیں کہ جو یہ حادثات اور ان کے نقصانات سے بچنے کے خاطر کچھ جو قاعدے مقرر کیے ہوتے ہیں، جو اصول، جو قانون بنائے ہوتے ہیں، ان پر ہمیں کسی بھی صورت میں عمل کرنا ضروری ہے۔ اگر ہم گاڑی چلا رہے ہیں تو بیڑ کا خیال رکھ کر گاڑی کو آہستہ چلانا گا، ضروری بات ہے، صحیح بات ہے۔ جب ہم خود گاڑی چلاتے ہوں گے، جب ہم بازار میں ہوتے ہیں یا گاؤں میں راستے چلتے ہوں گے تو ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ جو گاڑی ہم چلاتے ہیں کس طرح سے بالکل دھیان سے چلانا چاہیے کہ خدا نہ خواستہ کہیں کوئی ہماری گاڑی کے سامنے نہ آئے یا ہمیں کوئی کسی اور گاڑی کے ساتھ ٹکر نہ لگ جائے، تو اسے ہمیں اس احتیاط سے گاڑی چلانا چاہیے کہ ہوشیاری سے ہم گاڑی چلاتے ہوں یا پیدل چل رہے ہوں، چاہے ہم گاڑی خود چلاتے ہیں یا ہم پیدل چلتے ہیں راستے پر، ہمیشہ بائیں جانب رہ کر چلیں۔ پیارے بچوں میں نے پہلے بتایا کہ ہمیں اپنا جو سائڈ ہوتا ہے چلنے کا وہ بائیں سائڈ ہوتا ہے۔ ہمیں ہر وقت جب بھی ہم سڑک پہ چلتے، چاہے ہم گاڑی چلاتے ہوں گے یا خود پیدل چلتے ہوں گے، تو ہمیں بائیں طرف سڑک کے چلنا چاہیے۔ سڑک پار کرنی ہو یا چوراہا پر مڑنا ہو تو دائیں بائیں اچھی طرح دیکھ کر مڑیں۔ کہتے ہیں کہ پیارے بچوں جب ہمیں سڑک سے پار کرنا ہوتا ہے، ایک طرف سے دوسری طرف سڑک کے جانا ہو تو ہمیں بالکل احتیاط برتنا چاہیے، یا اگر چوراہا ہو جہاں پہ یہ چاروں سڑکیں ملتی ہیں تو ہمیں بالکل پہلے اچھی طرح سے دائیں بائیں دیکھنا چاہیے کہ ادھر سے گاڑی مت آتی ہیں، ادھر سے گاڑی مت آتی ہیں، آگے سے یا پیچھے سے گاڑی مت آتی ہیں، تو ہمیں کراس کرنا چاہیے یہ سڑک۔ تب تک ہمیں انتظار کرنا چاہیے جب تک یہ راستہ صاف نہ ہو جائے۔ پیارے بچوں چوراہوں پر تعینات ٹریفک پولیس کی ہدایت کی پابندی کرے۔ پیارے بچوں آپ کو پتہ ہے کہ جو چوراہا ہوتا ہے وہاں جو ٹریفک پولیس والے جو ہوتے ہیں وہ جو کہتے ہیں، جو وہاں پہ وہ ان کی جو سگنل بجاتے ہیں، جو ان کے منہ میں سیٹی ہوتے ہیں، جب وہ اشارہ کرے چلنے کو تو تب ہمیں چلنا چاہیے، جب وہ اشارہ کرے روکنے کو تو ہمیں روکنا چاہیے۔ ان کے جو اشارات ہوں گے، جو ان کے جو ہم پہ جو ہدایت ہوتی ہے ان پہ ہمیں کسی بھی صورت میں عمل کرنا چاہیے، تب بھی ہم بہت سارے حادثات سے بچ سکتے ہیں اور اپنے جان و مال کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں اس طرح سے آپ دیکھیے چوراہوں پر جو سگنل لگے ہوتے ہیں ان میں لال رنگ چلتی ہوئی گاڑیوں کو رکنے، پیلا رنگ ٹھہری ہوئی گاڑیوں کے لیے تیار رہنے اور ہرا رنگ دوبارہ چلنے کا اشارہ ہے۔ پیارے بچوں آپ نے دیکھا ہوگا جب چوراہے جو ہوتے ہیں جہاں یہ چار سڑکیں ملتی ہیں وہاں پہ ایک کھمبے پہ ایسی کچھ وہ سگنلز لگائے ہوتے تھے جو بالکل لال رنگ، پیلے رنگ اور وہ نیلے رنگ کے جو وہاں پہ اس پہ لیمپ لگائے ہوتے ہیں۔ پیارے بچوں کہتے ہیں کہ جو لال رنگ کا جو جب بتی جلتی ہیں تو گاڑیوں کو یہ رکنے کا اشارہ ہوتا ہے کہ آپ رکے۔ پیارے بچوں اسی طرح سے جب پیلا رنگ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جو گاڑیاں رکی ہوئی ہیں ان کو اب تیار رہیے اب جانے کے لیے۔ جب ہری رنگ کی بتی جلے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اب آپ چلیے۔ ہمیں اس وقت یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اگر دائیں طرف سے آ رہے ہیں تو ہمیں رکنا چاہیے کہ ہمیں اس سگنل کا انتظار کرنا چاہیے، تب تک ہمیں وہیں ٹھہرنا چاہیے جب تک وہ کیا کہتے ہیں اس کو ہرا رنگ کی جو بتی نہ جل جائے، تب تک ہمیں رکنا ہے۔ جب ہری رنگ کی بتی جلنے لگے تو ہمیں تب آہستہ سے چلنا چاہیے۔ میرے بچوں اس طرح کہتے ہیں کہ کہیں سڑک پر سیاہ اور سفید خط کھینچے ہوئے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ سڑک کے اوپر کسی وقت سیاہ یعنی کہ کالا اور سفید رنگ کے جو لکیریں کھینچی ہوئی ہوتی ہے
इससे ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। प्यारे बच्चों, उसको कहते हैं ज़ेब्रा क्रॉसिंग। इस जगह पर पैदल चलने वालों का सड़क पार करना मुनासिब है, तो वो इसलिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग वहाँ बनाई हुई होती हैं कि हमें पता होना चाहिए कि वहाँ पे जो पैदल चलने वाले लोग होते हैं वहाँ वो उस वक़्त वो सड़क के आर पार कर सकते हैं, इसलिए वो वहाँ वो लकीरें खींची हुई होती है। लेकिन सड़क पार करते हुए दाएँ बाएँ देखना ज़रूरी है। जब हम सड़क पार करेंगे तो हमें आगे भी देखना चाहिए, पीछे भी देखना चाहिए, दाएँ बाएँ ज़रूरी देखना चाहिए कि कहीं दाएँ तरफ से कोई गाड़ी मत आती है या बाएँ तरफ से कोई गाड़ी मत है, तब हमें पार करना चाहिए। लेकिन सड़क पार करते हुए दाएं बाएं देखना ज़रूरी है। एक ही सड़क होने की सूरत में सड़क के बीचों बीच सफ़ेद लकीर खींची हुई होती हैं। प्यारे बच्चों, आप देखते हैं यहाँ हमारे जो गाँव में आपने देखा कि जो हमारे यहाँ एक ही सड़क होती हैं, लेकिन उसके बीचों बीच एक लकीर, सफ़ेद लकीर खींची हुई होती हैं। उसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह है कि बाएँ तरफ की आधी सड़क जाने वाली गाड़ियों के लिए, जबकि दाएँ तरफ की आधी सड़क आने वाली गाड़ी के लिए है। जो प्यारे बच्चों, जो सड़क को ये दो हिस्से किए होते हैं, बीच में जो लकीर खींची हुई होती हैं, उसका मतलब होता है जो दाएं तरफ वाली जो गाड़ियां जो दाएं तरफ जो सड़क उसको जो हिस्सा किया होता है, दाएं तरफ जो गाड़ियां होती हैं वो उधर से आने वाली होती हैं और बाएं तरफ से यहाँ जाने वाली गाड़ियों के लिए होता है। प्यारे बच्चों, ये सड़क के दो हिस्से जो किए होते हैं, आपने यहाँ देखा होगा बाहर हमारी इस सड़क पे भी आज ऐसे दो हिस्से किए गए हैं। जब हम देखते हैं कि जब यहाँ से हम जाते हैं गाड़ी में तो हम बिल्कुल बाएं तरफ जाते हैं, जब वहाँ से गाड़ी आती है वो इसी तरह से अपने जो उसका जो बाएं तरफ होता है वहाँ से। प्यारे बच्चों, हमें ये देखना चाहिए, हमें हर वक्त अपना साइड पकड़ना चाहिए, जो हमारा अपना साइड है वो बाएं साइड है। इसलिए हमें हर वक्त चाहे हम गाड़ी चलाते होंगे या पैदल चलते होंगे, हमें बाएं साइड ही पे चलना चाहिए, क्योंकि हमारा अपना साइड वही होता है। प्यारे बच्चों, इसी तरह से कहते हैं कि सड़क के किनारे नस्ब बोर्डों पर कुछ निशानात लगे हुए होते हैं, उनके मतलब और माने आप रखेगा। प्यारे बच्चों, जो मैंने आपको पहले ही दिखाया बोर्ड पे कि सड़क पे जो कुछ निशानात बनाए हुए होते हैं, एक बार मैं स्क्रीन के सामने और ये बोर्ड लाता हूं, आप गौर से देखिएगा कि निशानात का क्या मतलब होता है। आप गौर से देखिए कि जो निशानात बनाए हुए होते हैं, जैसे कि दायां जो एरो दायां की तरफ जो एरो बनाया होता है उसका मतलब यानी सड़क आगे जाकर दायां को मुड़ते हैं, और इस तरह से जो दूसरा एरो बनाया हुआ होता है जिसका जो तीर बायां मुड़ा हुआ होता है, इसका मतलब सड़क के बाएं तरफ मुड़ने की ये अलामत होती हैं। इस तरह जो ये ज़रब ये क्रॉस बनाया होता है, इसका मतलब होता है आगे चौराहा है, गाड़ी की रफ्तार कम करें। इस तरह जो ये जड़ जैसा बनाया होता है, इसका मतलब होता है आगे रास्ता टीड़ा है, और जो ये टीढ़ी लकीरें जो बनाई होती हैं, इसका मतलब होता है आगे सड़क ना हमारे। इस तरह जहाँ पे बोर्ड पे एस भी लिखा होता है, इसका मतलब होता है कि आप अपनी गाड़ी का रफ्तार कम कीजिए क्योंकि आगे स्कूल है। इस तरह से जो ये बाकी जो ये निशानात बनाए होते हैं, जैसे कि फाटक के रेलवे की लाइन की तरफ, इसका मतलब होशियारी से चले, आगे रेलवे फाटक हैं। प्यारे बच्चों, ये थे कुछ निशानात जिन पे हमें ज़रूरी अमल करना चाहिए। हम तभी इन पे अमल कर सकते हैं जब हमें इनका माना और मतलब पता होगा। प्यारे बच्चों, अब आज की क्लास में हम इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपने अच्छी तरह से ये रास्ते चलने के कायदे याद रखे होंगे और समझे होंगे। तो इंशाल्लाह इसी उम्मीद से बस करता हूँ कि जब भी आप रास्ते से चलते होंगे, चाहे आप पैदल चलते होंगे चाहे आप गाड़ी चलाते होंगे, तो आप बिल्कुल इन कायदों उसूलों पर अमल करेंगे और अपने जान माल की हिफाजत करेंगे। बाकी वसलाम, अस्सलामु अलैकुम।